बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। आज है जी 3 फरवरी साल 2026 और मैं हूं मोहम्मद आशर गोंदल और आप देख रहे हैं जी मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन किराम, ईरान और अमेरिका की कशीदगी पर कुछ ताज़ा तरीन तफसीलात हैं मशरिक़ वुस्ता से। एक तो इनसे आपको आगाह करना है और साथ ही साथ मुमकिना अमरीकी हमले के खतरात के पेश नज़र आज ईरान की जानब से एक और नए मिज़ाइल तजर्बे की इतलाआत मौसूल हो रही हैं और इस मिज़ाइल तजर्बे के बाद अमरीकी बहरी बेड़े से लेकर जितनी भी अमरीकी बेसिस हैं गल्फ ममालिक के अंदर, उनको भी शदीद खतरात लाक हो चुके हैं। जहाँ एक जानब ये सूरत हाल है तो वहीं चीन और ईरान की जो शराकत दारी है उसके हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं कि ईरान के ऊपर मुमकिना अमरीकी हमले के खतरात को देखते हुए चीन की जानब से एक बड़ा ही इंतहाई आम कदम जो है वो उठाया गया। इस हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। लेकिन इससे पहले अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है उसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपने लाइक करना है और कमेंट्स में अपना कीमती फीडबैक जो है वो लाजमी देना है। नाज़रीन किराम, जहाँ ईरान और अमेरिका की कशीदगी की सूरत हाल जो है वो दिन ब दिन एक खतरनाक स्टेज की तरफ जा रही है, तो वहीं कल ईरानियन प्रेसिडेंट के ज़राए से हवाले से ये खबर सामने आई कि उन्होंने अमेरिका के साथ अनकरा के अंदर मुज़ाकरात पर जी आमादगी ज़ाहिर की है। अब इस तमाम सूरत हाल के अंदर लास्ट जो जून 2025 में ईरान के ऊपर जो इनकी न्यूक्लियर साइट इस्फहान, इसके अलावा नेसन जो न्यूक्लियर साइट थी, इनके ऊपर हमले किए गए थे, तो तब भी मुख्तलिफ ऐसी रिपोर्ट जो थी वो सामने आई कि जो 400 किलोग्राम के करीब जो यूरेनियम था ईरान के पास वो बच चुका है। अब इसमें राइटर्स ने जी बड़ा एक तहलका खेज दावा किया है। अब राइटर्स ने ये दावा किया है कि जुमा के दिन जी अनकरा में एक मीटिंग होने जा रही है जिसमें सऊदी अरेबिया, मुत्तहिदा अरब अमारात और कई मिस्र जैसे कि हो गया गल्फ मालिक जो है वो भी शामिल होंगे, और दूसरी तरफ अमेरिका से, इसके अलावा इसराइल से भी कुछ नुमाइंदे जो है वो इस मुलाकात के अंदर मुतवक्के हैं कि वो भी शामिल होंगे। अब इसमें ये इतलाआत राइटर्स ने राइटर्स की जानब से ये दावा किया जा रहा है कि ईरान की जानब से एक तो अमेरिका के साथ अपने जो मुज़ाकरात हैं उन पर आमादगी जाहिर की गई है, और साथ ही साथ जो 400 किलोग्राम की अफजुर्दा यूरेनियम है उस पर भी ईरान जो है वो अब राजी हो चुका है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस हवाले से ये मुसलसल, क्योंकि जितने भी इत्तेहादी हैं उनकी जानब से ईरान और अमेरिका की कशीदगी को कम करने के लिए बरहा ऐसी कोशिश जो है वो की जा रही थी, तो उसके बाद फिर ईरान जो है इसने कंडीशनल जो मुज़ाकरात हैं इन पर आमादगी जाहिर की है। अब इसमें ये इतलात मौसूल हो रही है, एक तो जी कतर, सऊदी अरब, इसके अलावा मुत्तहिदा अरब अमारात और मिस्र के अलावा कुछ दूसरे ममालिक इस्तांबुल इजलास में शिरकत करेंगे। दो तरफा सैफरीकी, इसके अलावा दीगर मुलाकातें जो है वो मुतवक्के हैं। तुर्की के हुक्मरान जमात के एक एहलकार ने राइटर्स को इस हवाले से ये बताया कि तेहरान और वाशिंगटन ने इस हफ्ते सफारतकारी और मुमकिना मुज़ाकरात पर दोबारा तवज्जो मरकूज करने पर इतफाक किया ताकि मुमकिना अमरीकी हमलों के जो खतरात हैं इनको रोका जा सके। तमाम सूरत हाल में एक अहम चीज़ जो सामने आ रही है वो है ईरान के पास जो 400 किलोग्राम के करीब अफजुर्दा यूरेनियम है, उसके हवाले से अब राइटर्स ने यह दावा किया है कि ईरान की जानब से इस पर भी आमादगी जाहिर कर दी गई है। अब इसके हवाले से जो बयान सामने आ रहे हैं या जो राइटर्स ने दावा किया है, इसमें यह तफसीलात मौसूल हो रही हैं कि मुज़ाकरात को दोबारा शुरू करने के लिए ईरान का यह कहना है कि पेशगी शराइत नहीं होनी चाहिए और वो यूरेनियम की अफजुर्दगी पर लचक दिखाने के लिए तैयार हैं, जिसमें 400 किलोग्राम इंतहाई अफजुर्दा जो यूरेनियम है इसको भी वो हवाले करने के लिए तैयार हैं। अब राइटर्स की जानब से ये इतलाआत मौसूल हो रही हैं, लेकिन दूसरी तरफ ईरानियन ज़राए के हवाले से इस किसी किस्म की ऐसी जो स्टेटमेंट है वो सामने नहीं आई। दूसरी तरफ बात करें हम चीन और ईरान, इसके अलावा अमेरिका के हवाले से, ऑलरेडी पिछले दिनों मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि चाइना की जानब से मुसलसल ईरान को जी सैटेलाइट के जरिए जो इंटेलिजेंस है वो फ्राहम की जा रही हैं। अल उदेद एयरबेस के ऊपर जितनी भी अमेरिका की तैनातियां हैं, चाहे अमेरिका के डिफेंस सिस्टम हो, इसके अलावा अमेरिकी फौजी या जितने भी फाइटर जेट्स, कतर के अंदर जो अमेरिकी सबसे बड़ी एक एयरबेस कंसिडर की जाती है अल उदेद एयरबेस, इसके हवाले से खसूसन चाइना की सैटेलाइट ने बाकायदा तौर पर तस्वीरें जारी की थी कि अल उदेद के ऊपर अमेरिका की कितनी डिप्लॉयमेंट है। अब दूसरी तरफ जी मुसलसल चीन की जानब से ईरान को इंटेलिजेंस जो है वो फराहम करने का सिलसिला जो है वो जारी है। आपको इल्म होगा कि जब पाकिस्तान और भारत का टकराव हुआ था मई में, तो तब भी बरहा भारत जो है वो बाद में चीखा और चिल्लाया भी था कि जी चाइना ने पाकिस्तान को पूरी पूरी जो
جو مدد ہے وہ فراہم کی ہے. اس کے علاوہ پاکستان کی جانب سے بھی باقاعدہ طور پر ایسے بیانات جو ہیں وہ سامنے آئے تھے کہ ہمیں بھارت کی ایک ایک موومنٹ جو تھی اس کا پتہ تھا, کیونکہ چائنا کی جو سیٹلائٹ ہیں اس کے ذریعے پاکستان کی مدد کی گئی تھی. اب اس تمام صورتحال کے اندر جبکہ ایران اور چین جو ہے وہ بھی ایک اچھے شراکت دار کے طور پر دیکھے جاتے ہیں, تو ایران کی چین کی جانب سے بھی باقاعدہ طور پر جو امداد ہے اس کا سلسلہ جاری ہے, چاہے پھر چائنا سے ملٹری کارگو پلینز کا تہران کے اندر آنا ہو یا پھر سیٹلائٹس کے ذریعے یا امریکی موومنٹ جتنی بھی ہے اس کے اوپر بھی چین کی جانب سے ایران کو باقاعدہ طور پر تمام معلومات فراہم کی جا رہی ہیں. اب اس تمام صورتحال کے اندر خبر یہ سامنے آئی ہے کہ چائنا کی جانب سے اپنی جو جاسوسی کرنے والی جو شپ ہے اس کو جو امریکی بحری بیڑا ہے بحیرہ عرب میں اس کے قریب اس کی تعیناتی کے حوالے سے تفصیلات موصول ہو رہی ہیں. اس کے حوالے سے یہ رپورٹ سامنے آئی ہے کہ چائنا ڈپلوائز سرویلنس شپ ٹو شیڈو یو ایس ایس ابراہم لنکن نیئر ایران, یعنی کہ آلریڈی یہ خطرات جہاں پائے جا رہے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ مذاکرات ناکام ہوئے تو اس کے بعد پھر امریکہ جو جدید ترین اپنا بحری بیڑا یا جتنی بھی ڈپلائمنٹ کر رہا ہے امریکہ ایران کے اوپر سٹرائک کرے گا. تو اب جہاں آلریڈی چائنا سیٹلائٹ کے ذریعے امریکی موومنٹ کی اطلاع ایران کو دیتا ہوا نظر آ رہا ہے, تو وہیں اپنی جو جاسوس شپ ہے وہ بھی بالکل ابراہم لنکن کے جو ہے وہ قریب تعینات کرنے کے حوالے سے تفصیلات جو ہے وہ موصول ہو رہی ہیں, اور اس حوالے سے یہ اطلاعات بھی موصول ہو رہے ہیں کہ چائنا جو ہے اس نے اپنی اسپائی شپ بالکل یو ایس ایس ابراہم لنکن جہاں پر ہے اس کے بالکل قریب تعینات کر دیا. اور اس تمام صورتحال میں خصوصاً بیجنگ جو ہے وہ بڑا ہی غور سے مشرق وسطیٰ میں امریکہ کی جتنی بھی موومنٹ ہے اس کو قریب سے دیکھتا ہوا نظر آ رہا ہے. اب دوسری طرف بات کریں جو ایران کی جانب سے آج ایک نئے میزائل تجربے کی خبر سامنے آئی ہے جس نے امریکہ سمیت تمام جو اتحادی ہیں ان کو جی ہلا کے رکھ دیا ہے. اب اس کے حوالے سے جو اطلاعات موصول ہو رہی ہیں, سب سے پہلے میں آپ کو اس حوالے سے آگاہ کروں تو ایران کی جو نیوی ہے ان کی جانب سے یہ خبر سامنے آ رہی ہے, اور ایرانین ذرائع نے اس حوالے سے یہ دعویٰ کیا کہ ایران کی جو نیوی ہے انہوں نے سکسیسفلی ایک ابو مہدی سب میرین میزائل جو ہے اس کا ٹیسٹ کر لیا ہے. آلریڈی اس حوالے سے بیشتر کئی ایسی رپورٹ جو ہیں وہ دیگر کئی ایسے آؤٹ لیٹ بلکہ جو باوثوق ذرائع ہیں وہ یہ کلیم کرتی ہیں کہ یہ جو ابو مہدی میزائل ہے اس کی تقریباً رینج 1000 کلومیٹر کے قریب بتائی جاتی ہے, لیکن ابھی یہ ذرائع جو ہیں اوپنلی سورسز جو ہیں وہ یہ دعویٰ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں کہ یہ جو نیا ایک تجربہ کیا گیا ہے ایرانین نیوی کی جانب سے اس کی رینج تقریباً 2600 یعنی کہ 2600 کلومیٹر کے قریب بتائی جا رہی ہے, کیونکہ اس حوالے سے آلریڈی یہ خدشات بھی پائے جاتے ہیں کہ ایران جو ہے وہ اپنے میزائل ٹیسٹ یا دیگر جتنی بھی ایسی چیزیں جو ہے وہ کرتا ہے تو اس پر ایران جو ہے وہ تمام چیزیں بتاتا نہیں, بلکہ ان کیس اگر کوئی ضرورت پڑتی ہے تو تب اس کی نمائش جو ہے وہ ایران کی جانب سے کی جاتی ہے. اب یہ ابو مہدی جو میزائل ایرانین نیوی کی جانب سے اس کا ایک کامیاب تجربہ کیا گیا ہے, اس سے یقینی طور پر امریکہ کا جدید ترین بحری بیڑا جو ہے اس کو بھی بآسانی ایران اب نشانہ بنا سکتا ہے. آلریڈی جتنی رینج میں جو ابراہم لنکن ہے اس کے علاوہ جو امریکی بیسز ہیں مشرق وسطیٰ کے اندر ایران کے پاس کئی ایک ایسے میزائل خیبر شکن اس کے علاوہ فتح ہو گیا میزائل یا دیگر کئی ایسی ٹیکنالوجی جو ہیں وہ موجود ہیں جن سے آلریڈی ایران بآسانی امریکی بیسز کو نشانہ بنا سکتا تھا. لیکن ابھی ایک جانب جہاں مذاکرات جو ہیں اس کی جمعے کے دن ملاقاتی ہیں انقرہ کے اندر, تو وہیں ایران کی جانب سے اپنی جو ٹیکنالوجی ہے اس کو مزید انہینس کرنے کا سلسلہ جو ہے وہ بھی جاری ہے, کیونکہ کل ایرانین آرم فورسز جو ہیں ان کے ہیڈ کی جانب سے یہ ایک سٹیٹمنٹ سامنے آئی تھی جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ پچھلی دفعہ جب ایران اور اسرائیل کا یا امریکہ کا جو معاملہ ہوا تھا اس میں ایران نے بڑا ڈیفینسو ہو کر مقابلہ کیا تھا, لیکن اب ہم نے اپنی ملٹری جو ڈاکٹرائن ہے وہ بالکل بدل لی ہے اور اب ایران اوفینسو ہو کر کھیلے گا. یعنی کہ اگر ضرورت پڑی ایران کو کہ خطرات لاحق ہوئے کہ ایران کو اب حملہ پہلے کرنا چاہیے تو ایران اس سے بھی گریز نہیں کرے گا, اور یہ ایک بڑی کہیں کہ چینجنگ جو ہے وہ نظر آ رہی ہے ایران کی جانب سے. دوسری طرف جی برطانیہ کی جانب سے ایران کے اوپر فردر کچھ پابندیاں جو ہیں وہ عائد کی گئی ہیں, اس حوالے سے بھی کچھ ڈیٹیلز ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. تو اس کے حوالے سے ایک تو جی برطانیہ نے ایرانی شخصیات اس کے علاوہ کئی ایک ادارے جو ہیں ان پر پابندیوں کا اعلان کیا ہے. اس حوالے سے ایک خبرزا ایجنسی کی ایک رپورٹ ہے, اس کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ برطانوی حکومت نے 10 ایرانی شخصیات اور ایک ادارے کو پابندیوں کی فہرست میں شامل کیا ہے. برطانوی حکومت کے مطابق پابندیاں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں میں ملوث ہونے پر لگائی گئی ہیں. برطانوی حکومت کے مطابق پابندیوں میں شامل ہونے والوں کے اثاثے منجمد ہوں گے اور برطانیہ کا سفر بھی نہیں کر سکیں گے. کل میں نے آپ کو ایک ویڈیو میں یہ بھی بتایا تھا کہ اٹالین ایمبیسی جو تھی اس کے حوالے سے بھی ایک نوٹس سامنے آیا تھا جس میں کسی جو ہے وہ اعلانیہ مدت تک جو ہے وہ آرڈر نہیں کیا گیا تھا,
بلکہ ایک غیر اعلانیہ مدت جو تھی اس کے لیے اٹالین ایمبیسی جو کہ کیپٹل ہے تہران ایران کا اس کے اندر تھی، اس کو بھی بند کیا گیا تھا۔ بہرحال یہ کچھ تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، امید کروں گا آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں جو بیل نوٹیفکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔